औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपकी मेज़बान नाज़िफ। नाज़रीन, जैसे कि आप सबको मालूम है, जिस तरह से सारी सियासी पार्टीज जो है मैदान में उतर गई हैं महंगाई के खिलाफ, उसी तरफ अगर बात की जाए सिंध में पीपल्स पार्टी की, तो सिंध में पीपल्स पार्टी भी दूसरी बार जो है मैदान में उतरी हुई नज़र आ रही है। महंगाई के खिलाफ जो है एहतजाज रिकॉर्ड कराती हुई नज़र आ रही है। क्या इस एहतजाज से हुकूमत को कोई असर पहुँचेगा? इसी के हवाले से अपने प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि इससे पहले PDM की अगर बात की जाए तो PDM ने भी एक बहुत बड़ा जो है मार्च किया, और उसमें कई जगह कई मुकामात पे उन्होंने प्रोटेस्ट भी किया महंगाई के खिलाफ, लेकिन हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन अशिया खुर्दोनोश में पेट्रोल की कीमतों में हमेशा हमें इजाफा होता हुआ नज़र आया। इसी की तरफ अगर हम बात करें इसी की तरह, तो गैस जो है उसकी भी आप जिस तरह से आपको पता है किल्लत है। कितने टाइम से जो है गैस बंद है, आवाम परेशान हाल है। इस तरह से ट्रांसपोर्टेशन की बात कर लेते हैं। इफ्तिताह तो हो रहे हैं, लेकिन अगर सिंध में ट्रांसपोर्टेशन की बात की जाए तो बहुत ही बुरा हाल है। इसी के हवाले से अपने प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि जिस तरह से वफाक की हुकूमत जो है वो ग्रीन लाइन मंसूबे लेकर आ रही है और लेकर आई है। यहाँ पे उन्होंने इफ्तिताह तो किया। इसी तरह सिंध गवर्नमेंट भी ऑरेंज लाइन रेड लाइन के बड़े नारे और वादे दावे तो करती है, लेकिन कुछ कारकर्दगी इनकी नजर नहीं आती। इसी के हवाले से अपने प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। हम भी ज्वाइन करेंगे पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा राकेश कुमार। उनसे हम गुफ्तगू करेंगे सिंध की जो सूरत हाल है, जो एहतजाज हैं और ये जो नए नए वफाक की तरफ से मंसूबे यहाँ पे लॉन्च किए जा रहे हैं, क्या ये सिर्फ आवाम को दिखाने की हद तक ही है, इसमें कोई सदाकत होगी? नाज़रीन, छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हमारे साथ। जी नाज़रीन, खुश आमदीद। ब्रेक से पहले मैंने जिक्र किया था हमें ज्वाइन करेंगे पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा राकेश मोतियानी साहब। हमें ज्वाइन कर चुके स्टूडियो से। आपको खुश आमदीद कहूँगी। कैसे सर, आप खैरियत से? सर अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। सर, इससे पहले कई एहतजाज हुए हैं महंगाई के खिलाफ। PDM ने भी एक पूरी मार्च की और उसके बाद कई मुकामात पे उन्होंने प्रोटेस्ट किया। कराची से इस्लामाबाद तक जो है ये महंगाई के खिलाफ एहतजाजात हुए हैं। हर शख्स ने अपने अपना जो है सियासी तौर पर जो है एहतजाज रिकॉर्ड कराया। पीपल्स पार्टी ने दूसरी मरतबा जो है मैदान में उतरी है। फिर से आप लोगों ने एक दफ़ा महंगाई के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है। क्या इस एहतजाज से हुकूमत को कोई फ़र्क पड़ सकता है? देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक जमहूरी पार्टी है, अवामी पार्टी है। तो अवाम इस वक्त तकलीफ में है, अवाम इस वक्त मुश्किलात में है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही रोडों पे ना निकलेगी तो और कौन निकलेंगे? आप देखें, कराची में कल हमारा इतना आलीशान एहतजाज हुआ है। पूरे न सिर्फ कराची के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर और जियाले निकले हैं, कराची की अवाम निकली है, बिजनेसमैन कम्युनिटी निकली है, आम शहरी निकले, क्योंकि उनको ना तो सस्ता आटा मिल रहा है, ना चीनी मिल रही है, पेट्रोल इतना महंगा है। आम पब्लिक भी टीवी पे देखती है कि इंटरनेशनल प्राइसेस पेट्रोल की कम हुई है, लेकिन ये इस नालायक हुकूमत ने पेट्रोल कम नहीं किया है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद पार्टी है जो अवाम के लिए रोडों पे निकलती है, वो धरने देती है, वो एहतजाज करती है, वो प्रोटेस्ट करती है, वो अवाम की आवाज इस्लामाबाद तक पहुंचाती है, ताकि इन हुक्मरानों की नींदें खराब हो, उनको एहसास हो। पहली बात है तो इस हुकूमत को अवाम से कोई लेना देना नहीं है। ये माफियाज की वजह से और एम्पायर की उंगलियों की वजह से इस इक़्तिदार में आए हैं, और वो माफियाज जो है ना वो अपना प्रॉफिट जो है ना वो ले रहे हैं, और वो प्रॉफिट अवाम के खून निचोड़ के लिया जा रहा है। अच्छा, आपने एम्पायर का जिक्र किया, वो कौन सा एम्पायर है जिनकी उंगलियों पे की वजह से यहाँ पर आए? वो एम्पायर की उंगली जो है ना वो आपको भी पता है, आपके मीडिया को पता है और सारी आवाम को पता है। मैं मासूम हूँ, आप मुझे बताएं ना। आप मासूम हैं और मासूम वाली बातें भी कर रही हैं, लेकिन एम्पायर की उंगली सबको पता है। लेकिन मैं एक बात यहाँ पे ऐड कर लूं, शायद यहाँ पे जो कराची की ओहदेदार जो दावेदार हैं, जो कराची का रोना रोते हैं सिर्फ टीवी पे, तो वो तो कराची के अवाम की आवाज तो नहीं उठा रहे। सर, तो दावेदार तो आप लोग की बनते हैं कराची के, हम तो दावेदार हैं। तो इसलिए तो कराची में कल हमने पूरे कराची के रोडों रस्तों पे हम कराची की आवाज बन के उठी हैं। एम्प्रेस मार्केट के रोड पे पूरे कराची नहीं, पूरे सब मार्केट रोड बंद करेंगे तो कराची के लोगों को तकलीफ होगी। हम तो कराची के लोगों के और सिंध के लोगों की तो तकलीफ में कमी करने चाह रहे हैं ना, इजाफा तो नहीं करेंगे ना। लेकिन जो दावेदार हैं वो कहाँ हैं?
वो तो 4 वजारतों के पीछे छुपे हुए हैं, उनके तो अपने मुफादात हैं, इनको तो ना कराची के अवाम का एहसास है ना अपनी इज्जत है। अच्छा, आपने तो देखे वो दावेदार है, तो आप लोग कौन है? 13 साल से आप लोग सिंध में हम सियासत करते आ दावेदार रहे नहीं हैं। है। आप लोग कराची की आवाम को नहीं करते, हम कराची के अवाम के दावेदार नहीं है, लेकिन हम कराची के अवाम के वारिस हैं। हम अच्छा। कराची के अवाम की मालकी करेंगे, हम सिर्फ बातों पे आके दावेदारी नहीं करते। वो तो बेचारे 4 वजारतों के पीछे छुप रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि कल जो वजीर आज़म आया है, पूरी बस जिसमें 90 लोगों की गुंजाइश थी, उनको तो बिठाया भी नहीं। 4 बंदे इमरान खान के अपने मिनिस्टर बिठा के वो चले गए। उनको ना अपनी इज्जत प्यारी है, ना उनको अपने हक मिल रहे हैं, ना वो कराची के लोगों के हकूक की बात कर रहे हैं। तो फिर आके रोना रोते हैं कि सिंध गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया। भाई सिंध गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया, आप तो सिंध के लोगों के लिए तो बोल रहे हो ना कि भाई सर, क्या है। सर आप बताइए, ये जो ग्रीन लाइन मंसूबा है आपकी नजर में अच्छा मंसूबा नहीं है? आप लोग तो ग्रीन ऑरेंज लाइन रेड लाइन लेकर आ रहे थे, तो वो कहाँ पे? अगर वफाक अपनी तरफ से कोई अच्छी चीज दे रही है सिंध के अवाम को, एक खुशी की चीज है उनके लिए कि यहाँ पे जो टूटी फूटी जो बसेज है, ट्रांसपोर्टेशन है, उससे उनकी जान छूट के एक अच्छे माहौल में वो सफर कर सकते हैं, तो फिर इसमें आपका एतराज क्या है? हमने एतराज कहाँ किया? तो फिर उसमें 90 लोगों की अपनी तरफ से गुंजाइश भी हमारा नहीं तो है। एतराज है ही नहीं। हाँ। हमारा तो एतराज है ही नहीं। अच्छी बात है, कराची ये तो एक फेडरल प्रोजेक्ट था, हाँ। वो फेडरल हुकूमत उन्होंने कंप्लीट किया, अच्छी बात है, उसको हम ऑन करते हैं। उसमें भी सिंध हुकूमत का कंट्रीब्यूशन है, सिंध हुकूमत ने ज़मीन दी है, सिंध हुकूमत ने जो भी उसमें रुकावटें थी वो उसमें दूर की हैं। सिंध हुकूमत ने जो डिज़ाइनिंग थी, जो ऑफिशियली जो वो काम होता है, उसमें भी ऑन किया है। लेकिन सर वो डिजाइनिंग में भी आपके उसमें भी मसले मसाइल हो गए थे, वो भी गलत हुई थी डिजाइनिंग। नहीं, वो उसमें तो सिंध गवर्नमेंट ने किया है ना, सिंध गवर्नमेंट ने पुश किया है। लेकिन इस पीटीआई की जो ये नालायक हुकूमत है ना, इसने 3 साल लगा दिए सिर्फ इनके 80 बस लेके आने में। लेकिन वो भी बसें अगर सिंध हुकूमत तो पहले ले आ रही थी, लेकिन स्ट्रक्चर जो है ना वो कंप्लीट नहीं था। आप लोग अपने बसेस में ट्रांसपोर्टेशन लेकर आ रहे थे? नहीं, वो भी आ रही है इंशाल्लाह। 250 बसों का आपने देखा, हमारा एमओयू साइन हो गया है और इंशाल्लाह जनवरी के फर्स्ट वीक में वो भी बस आ रही है। दूसरी भी जो हमने जो लाइन शुरू की है उसमें भी वो भी सारी कंप्लीट है। वो भी इंशाल्लाह आपको नए साल में कराची के अवाम और सिंध के अवाम के लिए तोहफा देगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अच्छा, और उसके क्या रूट्स वगैरह क्या होंगे, कहाँ से कहाँ तक? वो आपको जरूर जल्दी हम बता देंगे कि रूट्स क्या है क्या नहीं है। लेकिन हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यही चाहती है कि सिंध के लोगों के काम हो, सिंध के लोगों को वो हो। देखें, आप देखें, ये जो पीटीआई की हुकूमत जब से आई है सिर्फ सिंध हुकूमत को टारगेट कर रही है। वो इसलिए कर रही है तो सिंध हुकूमत वाहिद है जो काम कर रही है, वो काम दिखा रही है। वो सिर्फ पीटीआई के लोगों की तरह नहीं है टीवी खेल रही है। वो एमक्यूएम की तरह नहीं है कि मासूम होके दावेदार बन के सिर्फ रोना रो रही है और जहाँ पे कैबिनेट होती है वहां पे अपने हक की बात नहीं करती, वहां पे कराची के लोगों की बात नहीं करती। इसलिए ये हो रहा है। और सिर्फ यहाँ पे कराची में आके जो है ना फिर वो सिंध हुकूमत के खिलाफ बातें कर रही हैं। भाई आओ ना, 1100 अरब इमरान खान हर मर्तबा कराची आते हैं, वो बोलते हैं 1100 अरब। एमक्यूएम क्यों नहीं आती उस पे, रोड पे आए ना? पीपल्स पार्टी हर महीने कराची के रोड और रस्तों पे बैठी हुई है, एमक्यूएम क्यों नहीं आती है? ये तो दावेदार बनती है कि हम कराची के लोगों के हम वारिस हैं। आप तो ये तो रोना रोते हैं, लेकिन कहाँ है? 1100 अरब के लिए आप आए ना रोड रस्तों पे। ये कराची के जो जजीरे हैं उस पे पीटीआई के जो माफियाज है वो कब्जा करने जा रही है, उसके लिए एहतजाज क्यों नहीं कर रही? मर्दमशुमारी के लिए जितना काम पीपल्स पार्टी ने किया है उतना काम एमक्यूएम ने नहीं किया है। अभी वो बोल रही है कि जो मर्दमशुमारी शुरू हुई है वो उसका क्रेडिट भी एमक्यूएम खुद ले रही है। नहीं ले रही है। हम तो कहते हैं कि कराची को तबाह करने में इस वक्त भी जितना पीटीआई का हाथ है उससे डबल गुना एमक्यूएम का हाथ है। इस वक्त जो पाकिस्तान में महंगाई है, जो पाकिस्तान में अवाम जो खुदकुशियां कर रहे हैं, जो बेरोजगारी है, उसमें भी इस गुनाह में भी एमक्यूएम शामिल है। क्योंकि ये जो है ये 4 वजारतों, अपनी 4 वजारतों के लिए पूरे पाकिस्तान के लोगों को तकलीफ दे रहे हैं। ये निकले ना, ये इस हुकूमत से क्यों नहीं निकल रहे? क्योंकि इसको 4 वजारतें प्यारी है।
ان کو اپنے دفتر کھلوانے ہیں. ٹھیک ہے جی. اسٹوڈیو سے ہمیں جوائن کر چکے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے ایکس ایم این اے ساجد احمد صاحب. میں ان کو خوش آمدید کہوں گی. ساجد صاحب, راکیش متیانی صاحب نے کہا کہ آپ لوگوں نے مفادات کے لیے جو ہے اتحاد کیا ہے, آپ لوگوں اپنی وزارتیں پیاری ہیں, اس وجہ سے آپ لوگوں نے جو ہے وفاق کے ساتھ اتحاد کیا ہے. کراچی کی عوام کو اون کرنے والی متحدہ اب کراچی کو اور کراچی کی عوام کو ڈس اون کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ بھی راکیش متیانی صاحب کی طرف سے جو ہے آپ نے ان کی ابھی گفتگو ساری سنی ہوگی, آپ کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا دیکھیں, ایک تو یقیناً مفادات ہوتے ہیں ہر سیاسی جماعت کے. جب بھی وہ کسی بھی گورنمنٹ کا پارٹ بنتی ہے تو یقیناً اس کے مفادات اس لیے ہوتے ہیں کہ جو ووٹر سپورٹر ہوتے ہیں اس کا جو حلقہ احباب ہوتا ہے, مثال کے طور پر ایم کیو ایم کا فوکس کراچی, حیدرآباد, میرپور خاص, جہاں جہاں بھی ایم کیو ایم کے ووٹر سپورٹر ہیں ان کی یقیناً ڈیمانڈ بھی ہوتی ہے, اس کو پورا کرنا ہوتا ہے. اور یقیناً ان علاقوں کی ترقی خوشحالی کے لیے ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی اتحاد کیا تھا, مسلم لیگ نون کے بھی ہم اتحادی رہے, اور اب پاکستان تحریک انصاف کے اتحادی ہیں. اچھا, اتحادی ہونے کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم ان کے گناہ میں شامل ہیں. بالکل. اور ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی اتحادی رہے ہیں, اور ان سے بھی ہم نے 2 مرتبہ ہمارے معاہدے ٹوٹے. 88 میں مجھے اچھی طرح یاد ہے, پی کے شاہانی وغیرہ اس زمانے میں ہوتے تھے, 52 نکات ایم کیو ایم نے پیش کیے تھے ان کے آگے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے اس زمانے میں وعدے اور وعید کیے. میرا بھائی ابھی کہہ رہا تھا کہ بسیں عنقریب آنے والی ہیں, تو میں صرف اتنا پوچھوں گا کہ اس کا روٹ کیا ہے. آپ نے پوچھا نا روٹ کیا ہے, روٹ بھی ہم بنا رہے ہیں, تو وہ بتائیں کہ کہاں سے کہاں تک وہ روٹ بنے گا اس کا. اور اس 13.5 سال تقریباً ہونے والے ہیں, 13.5 سال ہونے والے ہیں, اور اس 13.5 سال کے دوران ٹرانسپورٹ کے 3 سے 4 تو ان کے وزیر چینج ہوئے ہیں, اور ہر وزیر نے دعویٰ کیا ہے کہ 5000 بسیں لائیں گے, پھر 2000 لائیں گے, پھر 1000, پھر 200, پھر 2, 4, 5, اور کراچی کی ان سڑکوں پر آج تک کوئی بھی بسیں اتری نہیں ہیں ٹرانسپورٹ نا. اچھا, وہ اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی کا اسٹیک اس شہر کے اندر ہے ہی نہیں شروع سے نا. اور آج سے پہلے بھی, مثال کے طور پر 13 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے, اس سے پہلے بھی ہم اچھی طرح سے غوث علی شاہ تھے, جتوئی صاحب تھے, یہاں کے وزیر اعلیٰ سی ایم تھے, اس کے علاوہ ارباب رحیم تھے, لیکن اتنی تقسیم کبھی بھی نہیں تھی جتنی آج تقسیم ہے اربن اور رورل کی. پاکستان پیپلز پارٹی کی موجودہ جو قیادت ہے اس نے 13 سال کے دوران اربن اور رورلز کو تقسیم کر کے رکھ دیا ہے. یہ شہر وہ شہر ہے کہ جو 300 ارب روپے صرف سندھ گورنمنٹ کو کما کر دیتا ہے, لیکن سندھ گورنمنٹ 1 روپیہ اس میں سے وفاق کو نہیں دیتی ہے. یہ شہر وہ شہر ہے جو کہ وفاق کو تقریباً 65% ریونیو دیتا ہے. یہ شہر وہ شہر ہے کہ جس نے یا ایم کیو ایم, جس پر میرا بھائی اتنا کریٹیسم کر رہا تھا, یہ وہ ایم کیو ایم ہے کہ جب 28ویں ترمیم زرداری صاحب یہ پاکستان پیپلز پارٹی لے کے آئی تھی ایوان کے اندر, اس کو ایم کیو ایم نے سپورٹ کیا تھا. اس کی بنیادی مقصد یہ تھا کہ پہلے وفاق ڈکٹیٹر تھا اور سب کو اعتراض ہوتا تھا کہ تمام اختیارات وفاق کے پنجے میں, اور وفاق صوبوں کو, چھوٹے صوبوں کو نہیں دیتا. ہم نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کا اس وقت ساتھ دیا, اور 28ویں ترمیم پاس ہوئی. ابھی اس سال ہی 840 ارب روپے ان کو وفاق سے ملے ہیں این ایف سی ایوارڈ کی مد میں. تو میرا بھائی بتائے گا کہ کتنے لگائے انہوں نے کراچی کے اندر. پھر اس شہر میں کبھی ترقیاتی تعمیراتی کام ہوئے ہیں تو وہ صرف ایم کیو ایم نے کرائے ہیں, ٹھیک ہے نا. اچھا, ایم کیو ایم نے اس شہر میں بہت کچھ دیا ہے لوگوں کو, اس شہر کو بہت کچھ دیا ہے. آج دیکھ لیں کہ اس حالات کے باوجود بھی ایم کیو ایم نے 2018 میں پیپلز پارٹی کی جانب, مطلب راکیش متیانی صاحب کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ متحدہ کراچی کو اور کراچی کے عوام کو ڈس اون کرتی ہوئی نظر آتی ہے. اس کے حوالے سے ہم گفتگو کریں, لیکن ایک شارٹ بریک لیں گے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ساجد صاحب کی طرف ہم دوبارہ جائیں گے. ساجد صاحب, بریک سے پہلے گفتگو کر رہے تھے, آپ کی گفتگو روکے تھے کیونکہ ہمیں جو ہے بریک لینا پڑ گیا تھا. میں چاہوں گی کہ ہم اسی کو مکمل کرتے ہیں. ابھی اس سال ہی 840 ارب روپے ملے ہیں وفاق سے سندھ گورنمنٹ کو این ایف سی کی مد میں, اور اس سے پہلے بھی تقریباً اتنے ملتے ہوئے آ رہے ہیں پیسے ان کو ہر سال نا. لیکن اس گزشتہ 5-6 سالوں کے دوران این ایف سی ایوارڈ پاس ہونے کے بعد قومی صوبائی اسمبلی سے, میرے خیال میں سندھ کے اندر, کراچی کی بات میں نہیں کر رہا, پاکستان پیپلز پارٹی نے
اس پیسوں کو صحیح یوز نہیں کیا. اب مثال کے طور پر جو بلدیاتی گورنمنٹ پچھلے ادوار میں تھی ہماری, اس کو امپاور نہ کرنا, یہ ان کی سب سے بڑی ان کی کوتاہی میں سمجھتا ہوں. وہ اس لیے کہ دنیا میں نظام اتنا اسٹرانگ مضبوط ہے, اور اس کو پاور لیس کرنا یہ اس نظام کے ساتھ نہیں بلکہ جو لوگ ووٹ دیتے ہیں بلدیاتی لوگوں کو, ان کے ساتھ زیادتی ناانصافی, پبلک کے ساتھ زیادتی ناانصافی ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی نے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا غلط اقدام کیا ہے. اور آج بھی انہوں نے جو بلدیاتی ایکٹ سندھ اسمبلی سے پاس کیا ہے, ارادے ان کے اچھے نہیں ہیں. انہوں نے پاور دینے کے بجائے ان کو اور مطلب یہ کہ پاور لیس کر دیا ان لوگوں کو, ان سے تمام اختیارات چھین لیے, اسکولوں کا اختیار ان سے چھین لیا. ورنہ یہ آج سے نہیں, اسکول سے لوکل گورنمنٹ کے پاس آج سے نہیں ہے, انگریزوں کا بنایا ہوا قانون ہے. اس زمانے سے لوکل گورنمنٹ کے پاس اسکول ہیں, ہاسپٹلس ہیں, پولیسی کا نظام تھا, کے ڈی اے, کے ایم سی سب ان کے انڈر میں تھا. لیکن اس 13 سال کے دوران تقریباً آہستہ آہستہ تمام چیزیں یہ بلدیاتی لوگوں سے واپس لے رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی سوچ صرف یہ ہے کہ اگر, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ایم جیتے گی, یقیناً بلدیاتی الیکشن ہوں گے تو, اور اختیارات لینے کا بنیادی مقصد ہے تاکہ یہ کام نہ کر سکیں, یہ گندے ہوں اور ہم جیتیں. تو کراچی کے لوگ بادشاہ ہیں, سمجھتے ہیں, وہ تمام پالیٹکس کو پڑھے لکھے لوگ ہیں اور جانتے ہیں اچھی طرح سے. گزشتہ 13 سال تو ان کے پاس بھی اختیارات نہیں ہوں گے, وہ بھی ظاہر سی بات ہے, جیسا بھی آپ نے کہا کہ عوام کے سامنے گندے ہوں گے, تو وہ بھی پھر گندے ہی ہوں گے. ان کے پاس ایک ایڈوانٹیج یہ ہے, جیسے پنجاب کے پاس, پنجاب کے اندر اگر مسلم لیگ نون کا سی ایم ہے تو لوکل گورنمنٹ نے ان کی ہے. کے پی کے اندر اگر سی ایم پی ٹی آئی کا تو لوکل گورنمنٹ بھی انہی کی ہے, بالکل اس طرح بلوچستان میں بھی. سندھ میں تھوڑا سا ڈفرینس ہے. سندھ میں 2 لسانی معاملات ہیں ایسے کہ جس کو ریزالو کرنا بہت ضروری ہے. اچھا, پھر اس کے بعد اگر آپ اور آگے تھوڑا سا جائیں تو آپ ابھی گزشتہ کچھ دن پہلے ہی ابھی انہوں نے, پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم نے اسکولز اس لیے لے لیے, ہم نے ہاسپٹلس اس لیے لوکل گورنمنٹ سے لے لیے کہ لوکل گورنمنٹ کے پاس وہ فنڈنگ نہیں ہے کہ جو فنڈنگ وہاں پر لگائیں. ابھی گزشتہ کچھ دن پہلے ہی 5000 اسکول انہوں نے بند کر دیے ہیں. اب اس میں انہوں نے کہا ہے ان کے وزیر نے ایجوکیشن کے کہ بھائی وہاں پر آپ کیا کہتے ہیں, کوئی کچھ بھی شادی ہال کھول لیں, کمیڈی ہال کھول لیں, بھینس کا بڑا کھول لیں, کچھ بھی کھول لیں, ٹھیک ہے نا. یعنی جدید دنیا کے اندر مزید اسٹرانگ کیا جاتا ہے, مزید اس میں ایڈیشن کی جاتی ہے. یہ تو ابھی کی بات کریں, پہلے وہاں پہ سارے معاملات چل رہے ہیں, وہاں پہ شادیاں بھی ہو رہی ہوتی ہیں, وہاں پہ جانور بھی بندے ہوئے ہوتے ہیں, یہ تو ابھی بات نہیں ہے, سب چیزیں. لیکن ان کو مزید جب وہ اگر میڈیا اس کی نشاندہی کر رہا ہے یا اگر کسی جماعت کا کوئی نمائندہ ان کی نشاندہی کر رہا ہے تو ان کو تو چاہیے تھا کہ فوری طور پر اس کو کور کریں اور اس کو اور ماڈرن کریں, اچھا کریں. اب پچھلے ادوار کے اندر ہم 3-4 ایم ایل اے نے کراچی کے اندر, یہی لوکل گورنمنٹ کے اسکول تھے, ان کو ہم نے انگلش میڈیم میں سوئچ کیا, اس کو رینویٹ کروایا, اس میں گاوا کا سبجیکٹ رکھا اور اس کو انگلش میڈیم میں سوئچ کیا. ہم نے تقریباً 30 اسکول ہم نے بنا دی. چاہیں تو بہت کچھ کر سکتے ہیں, لیکن اگر نہ کرنا چاہیں تو کچھ بھی نہ کریں. مثال کے طور پر آپ ہیلتھ کے سیکٹر میں دیکھ لیں, جنا ہے, سول ہے, عباسی 2-3 اسپتال ہیں, 3 کروڑ کی 3.25 کروڑ کی آبادی ہے اس شہر کی. تو بہت بڑی ذمہ داریاں تھیں پاکستان پیپلز پارٹی کی کنٹینیوٹی کے ساتھ. 13 سال ان کو ملے. بھائی ہمیں اچھی طرح یاد ہے کہ جب پرویز مشرف کے دور میں ہمیں 4 سال ملے تھے, تو اس وقت جو میرے خیال پاکستان کی تاریخ میں اگر کراچی کو کبھی فنڈنگ ہوئی نا, ریئل فنڈنگ, ایمانداری سے کسی نے فنڈ دیے, تو اس زمانے میں وہ کراچی نہیں, پاکستان کے تمام صوبوں کے اندر جو لوکل گورنمنٹ سسٹم تھا اس کو مشرف صاحب نے فنڈنگ کی اور پورے پاکستان نے ترقی کی تھی. اس زمانے کے اندر پرویز الہی نے بہت اچھے پروجیکٹ بنائے تھے وہاں پر. سی ایم تو اس وقت پنجاب کے ہیلتھ کے سیکٹر میں, ایجوکیشن کے سیکٹر میں انہوں نے بہت زیادہ کام کیا تھا. اس کے بعد شہباز شریف آئے. آج بھی دیکھیں کے پی کے میں کتنا کام ہو رہا ہے. پنجاب کے اندر نئے پروجیکٹ لانچ ہوتے ہیں, لیکن واحد صوبہ سندھ ہے جہاں کچھ بھی نہیں ہو رہا, جہاں کچھ ہو ہی نہیں رہا ہے. اگر کچھ ہو رہا ہے تو میرا بھائی یہ برا نہ مانے, کرپشن ہو رہی ہے. اور یقیناً پھر سب دیکھ لیں آپ, نیب ایکٹیو ہے, فلاں ایکٹیو ہے, اس کو پکڑ لیں, اس کو پکڑ لیں. آپ کو اللہ نے موقع دیا تھا کہ آپ کے پاس 13.25 سال تھے, آپ بہت کچھ کر سکتے تھے. آپ اس زوم میں مت رہیں کہ لوگ ووٹ دیتے تو ہم جو چاہے کریں. لوگ ووٹ اس لیے آپ کو دیتے ہیں کہ لوگوں کے زندگیوں کو چینج کریں, آپ ان کی زندگی کے اندر انقلاب لے کر آئیں. آپ چلے جائیں رولرز کے اندر جا کے دیکھ لیں جو صورتحال ہے, جس صورتحال میں وہاں کے غریب سندھی بلوچ بیچارے وہاں رہ رہے ہیں, جن حالات کا ان کو سامنا ہے, نہ پانی ہے, نہ بجلی ہے, نہ ایجوکیشن ہے, نہ ہیلتھ کی وہ فیسلٹیز ان کے پاس ہے. 1-2 پروجیکٹ بنانے سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہم نے پورے سندھ کو بہت کچھ دے دیا. پھر جہاں پر لوگ ہیں وہاں پر مسائل کنٹینیوٹی کے ساتھ چلتے رہتے ہیں, اور ان کو کنٹینیوٹی کے ساتھ آپ کو حل کرنا لازمی ہوتا ہے. لیکن مسائل حل کرنے کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کی پرفارمنس زیرو ہے. کے ڈی اے انہوں نے اپنے انڈر میں لے لیا,
KMC ان کے انڈر میں ہے. ابھی مرزا وہاب گزشتہ 4-5 مہینے سے ہیں. آپ بتائیں ان کو کتنے اختیارات دیے ہیں. کراچی میں انہوں نے 5-6 مہینے کے اندر کون سا بہت بڑا کام کر دیا ہے, کون سی بہت بڑی کوئی چیز لانچ کر دی ہے, کوئی UC ماڈرن بنا دی ہو, کوئی ٹاؤن, کوئی ڈسٹرکٹ کے اندر کوئی ہاسپٹل. ان کو بھی پاور لیس رکھا ہوا ہے. وہ اس لیے کہ کام سے پتہ نہیں الرجی ہے کہ لوگوں کو, مجھے نہیں پتا, لیکن بہرحال کام سے عزت ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. آج اگر یہ ریئل فنڈنگ MQM پاکستان کو 4 سال میں کرتے تو یقیناً, کیونکہ اگر دیکھا جائے نیچرل جو اتحاد ہمارا بنتا ہے وہ بنتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے, کیونکہ 2 لسانی طبقات ادھر رہتے ہیں اور بھی دوسری قومیتیں بھی رہتی ہیں ادھر, لیکن ان سے ہمارا قدرتی اتحاد بنتا ہے. ٹھیک ہے جی, ابھی لیکن ان کا کام نہ کرنا. بریک سے پہلے آپ نے ان کی بات کی کہ اب یہ اتحادی ہیں. اچھا, آپ نے کہا کہ اتحادی ہونا گناہ نہیں ہے, ان کا گناہ اپنے سر نہیں لیا جاتا, تو آپ اس میں ایسے بولے ایسا کیوں؟ تو جب یہ آپ کے اتحادی تھے تو تب گناہ نہیں تھا وہ؟ نہیں, جب ہمارے اتحادی تھے تو کام اچھے ہوئے تھے. اور اچھا, وہ تب اچھے تھے, اب ان کے ساتھ ہو گئے تو پھر برے. کرنے دینا, وہ اچھے کام تو ہیں, لیکن اگر ہماری گورنمنٹ میں اگر کام خراب بھی ہوئے ہیں تو اس میں جو ہمارے گناہ ہیں اس گناہ میں یہ بھی شامل ہے, برابر کے شامل ہے. اچھا, ابھی آپ دیکھیں, مطلب مانتے ہیں آپ تو ہاتھ جھاڑ کے باہر آ گئے تھے نا, چھوڑ دیا تھا. گناہ کون سے گناہ کیے تھے جو برابر کے؟ جو بھی گئے کوتاہیاں غلطیاں انسان سے ہوتی ہیں. اگر انسان سے غلطیاں کوتاہیاں نہ ہو تو انسان تو بس کا روٹ جاتا ہے. بس کا روٹ دوسری بات ہے نا, دیکھیں ساجد بھائی, کراچی کے لوگوں کے, پاکستان کے لوگوں کے, سندھ کے لوگوں کے صرف بسز کا ایشوز نہیں ہے. آپ کراچی میں رہ رہے ہو, ابھی آپ نے کراچی کے لوگوں کو پتا ہے کہ آپ کے پاس گیس آتی ہے کھانا پکانے کے لیے. آپ نے کبھی MQM جو چھپی ہوئی ہے 4 وزارتوں کے پیچھے, کیا گیس کے لیے آپ نے احتجاج کیا ہے؟ آپ کراچی کے روڈوں پہ آپ نکلے ہیں, کراچی کے جو دعوے دار تو آپ بنتے ہیں, تو گیس کراچی کے لوگوں کو نہیں مل رہی. کراچی کے لوگوں کو جو ان کا حق ہے, سندھ جو 75% گیس پروڈیوس کرتی ہے, پہلے قانون میں لکھا ہوا ہے کہ سندھ کا حق ہے, کراچی میں نہیں ہے. میں رہتا ہوں, میں سلنڈر پہ ابھی بھی میں ناشتہ کر کے آیا ہوں, سلنڈر پہ کر کے آیا ہوں. ساجد بھائی سے پوچھیں کہ آپ کے گھر میں گیس آ رہی ہے؟ اگر نہیں آ رہی ہے تو آپ احتجاج کیوں نہیں کر رہے کراچی کے لوگوں کی؟ دوسری بات, اگر سندھ گورنمنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی اگر کام نہیں کرتی تو اس کینٹونمنٹ الیکشن میں کراچی میں سب سے زیادہ ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو ملا ہے. کیوں ملا ہے؟ پاکستان کراچی کے لوگ باشعور لوگ ہیں, وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, وہ دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی ابھی کام کر رہی ہے, وہ پہلے کی طرح نہیں ہے. پیپلز پارٹی کو جو ناکام کرنے دے رہے ہیں کراچی میں, جو رات کو ڈکنے چوری کرتے ہیں, جو سیوریج لائنوں میں سیمنٹ کی بوریاں اور تکیے ڈالتے ہیں. سر ڈھکنے لگے ہوئے کہاں پر ہیں؟ مجھے یہ بتائیں, جو ڈھکنے چوری ہوں گے یہاں پہ ڈھکنوں کی اتنی قلت ہے, روز کوئی بچہ گر جاتا ہے, کبھی کوئی بائک گر جاتی ہے, یہ تو آپ کی وہاں پہ نظر نہیں آئی نا. میں کہتا ہوں کہ کراچی کو آزاد ہوئے 4 سال ہوئے, اس سے پہلے کراچی مفلوج تھا. دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد تو آپ لوگ دعوے دار ہیں نا. تو دعوے دار ہم ہیں, تو ہم کام کر رہے ہیں کراچی میں. اب میں دعوے سے کہتا ہوں کہ کراچی کے ہاسپٹلز میں پورے پاکستان کے لوگ یہاں پہ آتے ہیں علاج کرانے کے لیے. ابھی بھی آپ چلیں, ساجد بھائی بھی چلیں, آپ بھی چلیں, آپ کا کیمرہ بھی چلے. ابھی صرف جناح ہاسپٹل, سول ہاسپٹل اور یہ ٹراما سینٹر, 3 بڑے ہاسپٹل میں آپ کو ابھی جو آپ کے نزدیک ہے ادھر لے کے چلتا ہوں. اس کے علاوہ گمبٹ ہاسپٹل میں جہاں پہ لیور ٹرانسپلانٹ ہوتے ہیں, وزیر اعظم جو عمران خان بڑے ٹی وی پہ سارے دن ان کے بھاشن چلتے ہیں, اس کے اپنی کانسٹیٹیوئنسی سے اس کا بچہ آیا ہے وہاں پہ گمبٹ سے لیور ٹرانسپلانٹ کرانے کے لیے. کیا یہ اچھا اقتدام نہیں ہے؟ ایک غریب بندہ ہے, اللہ نہ کرے اس کو انجائنا ہوتا ہے, اس کو چیسٹ پین ہوتا ہے, اس کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, اس کی اینجیوپلاسٹی ہوتی ہے, اس کا اخراجات پرائیویٹ ہاسپٹل میں 10 سے 15 لاکھ روپے ہوتا ہے, لیکن سندھ گورنمنٹ NICD کے تھرو اس کا فری آف کاسٹ علاج کرا رہی ہے. MRI پرائیویٹ ہاسپٹلوں میں 25,000 چارج ہوتی ہے, CT اسکین کے 10,000 چارج ہوتی ہے. پیپلز پارٹی کی جو سندھ گورنمنٹ ہے وہ فری آف کاسٹ ان کا علاج کر رہی ہے. بسوں سے لوگوں کے پیٹ نہیں بڑھتے. ابھی کی جو سچویشن ہے یہاں پہ 500 کی میڈیسن ایک جو غریب بندہ افورڈ نہیں کر سکتا, تو وہ 10,000 اور 50,000 کہاں سے افورڈ کرے گا؟ تو میم آپ یہ بات آپ لوگوں کو بتائیں نا, یہ تو ہم تو بول بول کے تک میڈیا کا کردار ادا کر رہے ہیں, باقی کام تو آپ لوگوں کا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوں کے ہمارے ساتھ رہیں.
जी नाज़रीन खुश आमदीद। सर, ग्रीन लाइन मंसूबे की तरफ फिर से आता है। ग्रीन लाइन मंसूबा किसका मंसूबा था? मैं कहता हूँ कि ये सिंध के लोगों के लिए ये अच्छा एक प्रोजेक्ट है। हाँ। कराची के लोग इनसे फ़ायदा उठाएंगे। बेशक ये जो बड़े बड़े बिलियन के प्रोजेक्ट होते हैं वो फीडर गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है। जिस वक्त नवाज शरीफ की हुकूमत थी तो ये प्रोजेक्ट रखा गया था, उसमें सिंध गवर्नमेंट ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसको वेलकम किया था। जब हमारी गवर्नमेंट थी 2008 में, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई थी, उसको आपको भी पता है, पूरे पाकिस्तान में पता है, उस वक्त दहशतगर्दी उरूज पे थी। उस वक्त ऐसे माहौल थे, पाकिस्तान मल्टीपल जो इश्यूज को उसको फेस कर रहे थे। तो पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले प्रायोरिटी दहशतगर्दी को खत्म करना था और पाकिस्तान में अमन लाना था। ठीक है, सही है। तो उसको इतना टाइम नहीं मिला ऐसे बड़े प्रोजेक्ट में जैसे मेट्रो होता है। तो ये मेट्रो जो चली है ये नून लीग की हुकूमत का बना है, और अब ये जो पीटीआई की हुकूमत दूसरों के तख्तियों पे अपनी तख्तियां लगा रहे हैं, ये एक उनकी अपनी गलतफहमी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरी पार्टी है, वो उनको कानून का भी पता है, उनको रेस्पेक्ट करना भी पता है कि ये प्रोजेक्ट नून लीग का था। इन्होंने इनकी नालायकी देखें, इन्होंने 3 साल लगाए सिर्फ 80 बसों को खरीदने में। अगर ये 3 साल पहले सिंध के लोगों को ये सहूलत मिल सकती थी, सिर्फ ये पीटीआई की नालायक हुकूमत की वजह से, और ये प्रोजेक्ट इतना महंगा भी हो गया, और ये लोगों के जो टैक्सेस के जो पैसे थे उनके वो जाया हो गए। ठीक है जी, अपने नाज़रीन को बताते चले वज़ीर आज़म इमरान खान मियांवाली पहुंच चुके हैं, और मैं चाहूंगी कि साजिद साहब की तरफ हम फिर से आते। सर, ग्रीन लाइन मंसूबा शकरदरा तक सड़क की अब देखिए, मुझे अच्छी तरह याद है, बल्कि जब गिलानी साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे तो उस वक्त एक वफ्द गया था उनसे मिलने, एमकेएम पाकिस्तान का, उसमें मैं भी शामिल था। तो हमने वहाँ पर उनके आगे जो चीज़ें रखी थी उसमें M9 कराची हैदराबाद मोटरवे, ग्रीन बस लाइन मंसूबा, K4, S3, मास ट्रांजिट, सर्कुलर रेलवे और दीगर प्रोजेक्ट हमने इनके आगे रखे थे। अच्छा, उन्होंने, क्योंकि हम तमाम उसकी तैयारी करके गए थे, उनकी टेबल पे हमने फाइल भी रख दी थी। उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टीज़ की बहुत सारे MNAs बैठे थे। 8-9 बजे का डिनर था, उसमें गए थे हम लोग, और बहुत ओपन डिबेट उसमें अंदर कराची के हवाले से हुई थी। उसमें हमने इनको ये प्रोजेक्ट दिया, लेकिन बहरहाल इन्होंने उस पर काम नहीं किया। फिर उसमें तय पाया कि ठीक है 50% वफाक देगा, 50% प्रोविंस देगा, उस पर भी कुछ एरर आ गया। उसके बाद नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई, उनके पास हम गए। तो उस वक्त मुझे अच्छी तरह याद है कि नवाज शरीफ साहब के पास जब हमने M9 कराची हैदराबाद मोटरवे रखा, क्योंकि हमें अंदाज़ा था कि जब हम यहाँ से कराची से हैदराबाद जाते थे तो 3 से साढ़े 3 घंटे रखते थे वहाँ तक पहुँचने में। और जब उनके आगे रखा तो उन्होंने कहा ठीक है मैं इसको करता हूँ। उसके बाद वो हमने तमाम उस तैयारी के साथ उनको वो प्रोजेक्ट दिया, पर उन्होंने इस मंसूबे को रन किया, आगे बढ़ाया, और उन्होंने इसको स्टार्ट किया। फिर ग्रीन बस लाइन मंसूबा भी 50% उस वक्त हमारे में काम हो चुका था। लेकिन ये अगर ये प्रोजेक्ट एमकेएम नहीं देती तो यकीनन कुछ भी नहीं होता। आज लोग S3 की बात करते हैं, K4 की बात करते हैं, मास ट्रांजिट, सर्कुलर रेलवे की बात करते हैं। मुझे अच्छी तरह याद है सर्कुलर रेलवे के लिए जापान की कंपनी जायका है, वो इसको कंप्लीट कर रही थी, पैसा इन्वेस्टमेंट भी वो कर रहे थे, ठीक है ना। लेकिन मुझे उस ज़माने में कायम अली साहब CM थे, उन्होंने एक लेटर लिखा जायका ने कि भाई ठीक है आप यहाँ से जो इंक्रोचमेंट आ रही है इसको हटाएं आप। उन्होंने उस लेटर को वापस कर दिया। यानी कि कितना बड़ा अलमिया है कि फंडिंग भी कोई कर रहा है और काम भी करवाना चाह रहा है, लेकिन ये काम नहीं करवाना चाह रहे। उसके अलावा इस वक्त जितने भी प्रोजेक्ट, बड़े प्रोजेक्ट वर्ल्ड बैंक सिंध के अंदर का उस पर काम कर रहा है, तो सिंध गवर्नमेंट का है, NFC अवार्ड की मद में जिनको पैसे मिल रहे हैं वो पैसा का है, सही ना। अच्छा, इसके अलावा मेरे भाई ने कहा कि ट्रांसपोर्ट से लोगों का पेट नहीं भरता। मेरे ख्याल में होना ही चाहिए था कि इस शहर को ट्रांसपोर्ट भी देनी चाहिए थी। वो इसलिए कि इस शहर के अंदर 17 इंडस्ट्रीज एरियाज़ हैं, और आप इंडस्ट्री एरियाज़ की आप हालत तो जाके देखें। कोरंगी इंडस्ट्री एरिया सिर्फ 40 करोड़ पर रोजाना दे रहे हैं इनको कमा कर,
ٹھیک ہے نا. اتنی فنڈنگ کرنے کے باوجود بھی آپ اس کو ٹھینگا دکھائیں شہر کو تو مزہ نہیں ہے, صرف باتیں کریں تو مزہ نہیں ہے. سر یہ جو گرین لائن منصوبہ اس کا اصل کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ اس کا اصل کریڈٹ ایم کیو پاکستان کو جاتا ہے. اچھا وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں, وہ اس لیے بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اس شہر کے مسائل کا ہمیں اندازہ تھا. یہ مسائل ہم ان کے ٹیبل پہ نہیں رکھتے تو یہ چیزیں کمپلیٹ کبھی نہیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا. اور ایم کیو پاکستان نے رکھی. اچھا کریڈٹ اس لیے دے رہے ہیں کہ شہر کما کے بھی دے رہا ہے, کوئی احسان نہیں کر رہا. اس شہر کو کوئی اگر رائی کے دانے کے برابر دے رہا ہے کوئی چیز, احسان بالکل پی ٹی آئی ہو, نون تھی, پیپلز پارٹی تھی, احسان نہیں کر رہے. پاکستان پیپلز پارٹی کو 300 ارب روپے اس شہر سالانہ کما کے دے رہا ہے. آپ تھوڑی دیر کے لیے اربن رورلس کو الگ الگ کریں تو رورلس 95.5% کما کے دے گا, اربن دے رہا ہے. رورلس 0.5% میں نہیں دے رہا ہوگا میرے خیال, ریونیو کی مد میں, ٹیکسز کی مد میں کچھ نہیں دے رہا ہے. بہت کچھ دے رہا ہے شہر. آپ اس شہر کو دیں, آپ عصبیت اور تعصب کی اینک سائڈ پہ کریں اور اتار کر اس پر کام کریں. ابھی میرے بھائی نے ایک بات بولی کہ اس زمانے میں بہت کرائسس تھے, دہشت گردی تھی, ٹیررزم پاکستان کے اندر تھا, اس کو پاکستان پیپلز پارٹی کو ختم کرنا تھا, اس لیے اس جانب فوکس نہیں کیا. ایسا نہیں ہوتا. ملٹیپل ڈائمینشن میں حکومتیں کام کرتی ہیں, پولیٹیکل جماعتیں کام کرتی ہیں, مختلف ٹیمیں مختلف پروجیکٹ پر ان کے کام کر رہی ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہے ہرگز بھی. میرے خیال میں جہاں تک ہم نے اندازہ لگایا ہے, جہاں تک ہمارا ایک بہت قریب سے دیکھنے کو جو اندازہ ہوا, ڈیولپمنٹ والا مائنڈ پاکستان پیپلز پارٹی کا نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اپنے ناظرین کو ہم لے چلتے ہیں میاں والی, جہاں پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب سنگین بنیاد رکھے جا رہے ہیں. جی ساجد صاحب, ہم گفتگو کر رہے تھے. آپ نے کہا یہ مطلب پیپلز پارٹی کا جو ہے ان کو عوام کا ٹرانسپورٹیشن یا روڈ سے تو پیٹ بھرنے والا نہیں ہے. میں چاہوں گی راکیش صاحب کی طرف ہم پھر سے آتے. راکیش صاحب آپ نے ساجد صاحب کی گفتگو پوری سنی. میں ایک بات کہوں گا معذرت صاحب, دیکھیں اگر مثال کے طور پر کسی ایک آدمی کو ملیر سے صدر جانا ہو, ٹرانسپورٹ چاہیے ہوگی نا, ٹھیک ہے نا. اگر ایک آدمی کو ناز آباد سے صدر جانا ہو تو ٹرانسپورٹ چاہیے ہوگی. اس کے لیے روڈی بھی ہونی چاہیے, انڈر پاسز بھی ہونے چاہیے, بریجز بھی ہونے چاہیے, تمام سسٹم ہونا چاہیے. اب گزشتہ 2.5-3-4 سال سے واٹر بورڈ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر ہے. آپ بتا دیں کیا اصلاحات انہوں نے کی, کیا سیوریج کے مسائل ریزالو ہو گئے, کیا واٹر کے مسائل وہاں پر ریزالو ہو گئے؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا ہے. انڈر میں کرنے سے, قبضہ کرنے سے معاملات حل نہیں ہوتے. اور اگر عزت بنانی تو کام کریں. اگر پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ کراچی کے لوگ اس کو ووٹ دیں, کراچی میں ڈیولپمنٹ کریں, ٹھیک ہے نا. یہاں کے لوگ آپ سے پوچھتے ہیں, یہاں کے لوگ ڈیولپمنٹ مانگ رہے ہیں یہاں پر, ٹھیک ہے نا. آپ ڈیولپمنٹ کریں, آپ ووٹ ملیں گے, ہمیں بھی اعتراض نہیں ہوگا. تحریک انصاف کا کہنا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی 13 سال کی کارکردگی اور تحریک انصاف کی 3 سالہ کارکردگی پیپلز پارٹی کی 13 سال کی کارکردگی سے زیادہ بہتر ہے. آپ کیا کہیں گے؟ کارکردگی کے حساب سے پی ٹی آئی کے سوال تو میں کہتا میں آپ کی باتوں میں ہی جواب ہے. کارکردگی اور پورا پاکستان دیکھتا ہے کہ پی ٹی آئی کے 13 سالوں میں لنگر کھانے کے علاوہ اس کا کوئی پروجیکٹ نہیں آیا, نہ ہی انہوں نے کوئی پاکستانی عوام کی کوئی خدمت کی ہے. پاکستانی عوام کو خودکشاں کرنے پہ مجبور کیا ہے. پاکستانی عوام کو اپنے بچوں کو پریس قلم کو سامنے فروخت کرنے کے لیے مجبور کیا ہے. آپ کی میڈیا ہی رپورٹ کرتی ہے کہ کتنی خودکشیاں روز ہو رہی ہیں. تو ہاسپیٹلز میں آپ دیکھیں کہ کتنے لوگ ڈپریشن کے پیشنٹ آتے ہیں. اس حکومت نے اپنے مافیاز کے پیٹ بھرنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا, اپنے انویسٹر کے پیٹ بھرنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا, اس نے اسمگلنگ کرنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا, اس نے روپے کی قدر کم کرنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا, اس نے لوگوں کی کمر توڑنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا. انہوں نے پاکستانی عوام کو خود تو سائیکل پہ نہیں آئے, لوگوں کو سائیکلوں پہ آنے پہ مجبور کیا. یہ کارکردگی پی ٹی آئی حکومت کی ہے. ان کی کارکردگی جرمنی اور جاپان کو ملانے کی ہے. ان کی کارکردگی پاکستان میں 12 موسم پیدا کرنے کی ہے. اس کی کارکردگی جو گیس کا جو بحران ہے, جو گیس نہیں مل رہی, لوگ پرانے دور میں لکڑیوں پہ کھانا پکانے کے لیے آ گئے ہیں, یہ ان کی کارکردگی ہے. ان کی کارکردگی یہی ہے کہ بجلی 15% بڑھا دی ہے. ابھی اس ہفتے کی بات کر رہا ہوں,
इसकी कारकर्दगी यही है कि 500% दवाइयां महंगी कर दी है। इसकी कारकर्दगी यही है कि चीनी 150 रुपए किलो मिल रही है, आटा 80 रुपए किलो मिल रहा है। तो इनकी पीटीआई की यही कारकर्दगी है। आप पीपल्स पार्टी की दौर की बात करें कि पीपल्स पार्टी वाहिद हुकूमत थी जिसमें गंदम हमने एक्सपोर्ट किया, किसानों को अपने हुकूक दिए, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत हर घर घर में बेनजीर कार्ड दिया, ट्रॉमा सेंटर दिया, एनआईसीडी दिए, कराची में ब्रिजेस अंडरपासेस बनाए, रोड्स बनाए, एनआईसीडी का जाल पूरे सिंध में फैलाया ताकि लोगों की हेल्थ में वो किए, रोटी कपड़ा मकान, यही नारा है। पीपल्स पार्टी इसी पे फोकस किया हुआ है। फिर भी सर सिंध की आवाम परेशान हाल है, सिंध में आवाम खुदकुशियां करने पे मजबूर हो गई है। बिल्कुल आपको चाहिए था वो सारी चीजें मैं आपकी बात कर रहा हूँ। बिल्कुल सिंध की आवाम परेशान है, सिर्फ परेशान इस पे है कि हमें वोट दूसरी पार्टी को नहीं देना है, पीपल्स पार्टी को देना है। मुसलसल तीसरी मर्तबा पीपल्स पार्टी को वोट सिंध के अवाम ने इसलिए दिया है कि पीपल्स पार्टी उन लोगों की खिदमत करती है, उनको रोजगार देती है, उनको सेहत की सहूलत देती है, उनको जो ज़रूरी शोबे है ना, जो गंदम अभी भी आप देखें सिंध गवर्नमेंट ने 25,000 मेरी बात सुने सिंध वाहिद गवर्नमेंट है जिसने सबसे ज्यादा 25,000 तनख्वाह फिक्स की, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि अदालत ने उस पर भी स्टे ऑर्डर दिया है, किसी गवर्नमेंट ने उसको 25,000 नहीं दिया। आपकी मीडिया भी अप्रिशिएट नहीं कर रहा है। साजिद भाई बैठे हुए हैं, क्या पीपल्स पार्टी ने जो 25,000 दिए वो एकदम सही है या गलत है? महंगाई हो गई है इस गवर्नमेंट में, पीटीआई की इस जालिम हुकूमत में लोग 2 वक्त का खाना नहीं खा सकते, तो उनकी तनख्वाह बढ़ाना क्या पीपल्स पार्टी की गलती है? क्या पीपल्स पार्टी का ये गुनाह है कि आम आदमी की 25,000 तनख्वाह मुकर्रर करे? सर जिसके 5 बच्चे हो, मियां बीवी हो, 7 अफराद, क्या 25,000 में गुजारा कर लेंगे पूरे महीना इस महंगाई में? आखिरी सवाल मुझे आपको चाहिए क्योंकि मुझे ब्रेक की तरफ जाना है। तो आप क्या समझती हैं कि दूसरी गवर्नमेंट 15,000 दे रही है और सिंध गवर्नमेंट 25,000 फिक्स कर रही है, क्या ये पीपल्स पार्टी का गुनाह है? क्या पीपल्स पार्टी ये नहीं चाहती कि महंगाई कम हो? पीपल्स पार्टी ने कल जो रोडों पे धरना दिया है, तो आप लोग सिंध में कंट्रोल कर सकते हैं, आपकी एसीडीसी और मामला इन्वॉल्व हुए होते हैं, वो अशिया खुर्दोश में जाके दुकान में चेकिंग बैलेंस, ये फेडरल गवर्नमेंट का काम होता है पेट्रोल कम करना। जब पेट्रोल बढ़ता है तो हर चीज बढ़ती है। फेडरल गवर्नमेंट का काम होता है गंदम स्मगलिंग करने से रोकना। फेडरल गवर्नमेंट का काम है चीनी की जो टाइमिंग पे है उसकी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करना। ऐसे नहीं है कि अपने दोस्तों की जो फैक्ट्रियां हैं वो भर के एक छोटा बच्चा जिसका छोटा बच्चा है जो नीडो नहीं खरीद सकता, वो इतनी महंगी प्रोडक्ट्स नहीं अफोर्ड कर सकता, अगर वो दूध की दुकान पर जाके उसको 150 रुपए लीटर दूध मिला है वो कैसे अफोर्ड करेगा जिसकी तनख्वाह 100-150 रुपए? सिंध गवर्नमेंट ने और लोकल गवर्नमेंट ने डेली वेजर्स है, वो किस तरह से अफोर्ड कर सकते हैं? मुझे बताएं। 120 रुपए लीटर फिक्स किया है। 160, 150 120 रुपए। राकेश साहब हमारे नाज़रीन को क्या पैगाम देंगे? नाज़रीन को ये पैगाम देंगे कि स्पेशली मैं कराची के लोगों को कह रहा हूं कि पीपल्स पार्टी अब इस वक्त कराची को फोकस किया हुआ है, कराची के लोगों की खिदमत पे यकीन रखती है। आप हमें सपोर्ट करें, हम काम कर रहे हैं। रोडों में रास्ते, सीवरेज लाइन, अंडर पासेस, पानी की लाइनें, ये अब जब से मुर्तजा वाब साहब आए हैं ये प्रोजेक्ट सारे बने हुए हैं। अब आपको भी फर्ज बनता है जो ये रात को डक्कन चोर निकलते हैं उसको पकड़ें, जो सीवरेज लाइन है आपकी सीमेंट की बोरियां डाल के उनको लॉक करते हैं उस पे भी नजर रखें, क्योंकि गली मोहल्ले इसकी वजह से खराब होते हैं, पीपल्स पार्टी की वजह से खराब। ठीक है जी, गली मोहल्ले इसकी वजह से खराब होते हैं, पीपल्स पार्टी की वजह से नहीं होते। मुर्तजा वहाब साहब बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं, इसी के हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगी। नाज़रीन ब्रेक के बाद हाजिर होंगे और मेहमानों के साथ हमारे साथ रहे।